دوستو آج سکرین پر نظر آنے والا منظر غزہ کا نہیں ہے۔ یہ امریکہ کا سب سے رنگین شہر لاس اینجلس ہے جو غزہ کا منظر پیش کر رہا ہے۔ تو پرندے مار دے، سر و صنوبر مار دے، تیری مرضی، تو جسے دہشت گرد کہہ کر مار دے۔ اور اسے کیا حق ہے یہاں بارود کی بارش کرے، اسے کیا حق ہے میرے رنگلے کبوتر مار دے۔ اور جس ایک کو مارنے کے لیے تو نے بھیج دی اتنی سپاہ، کہیں ایسا نہ ہو وہ تجھے تیرے گھر کے اندر مار دے۔ اور اگر تیرا اس کے مارنے والوں سے پالا پڑ گیا جو پرندے بھیج کر لشکر کے لشکر مار دے۔ خبردار دوستو، آج کوئی بھی افسوس نہ کرے، کیونکہ دشمن اور ظالم پر کوئی افسوس نہیں کیا جاتا۔ یہ آگ کوئی عام آگ نہیں ہے، یہ ان فلسطینی ماؤں کے کلیجوں میں لگنے والی آگ ہے جنہوں نے معصوم بچوں کے جنازے اٹھائے تھے۔ یہ وہ آگ ہے جو ان بچوں کے سینوں میں لگی تھی جب انہوں نے اپنے ماں باپ کے جنازے دیکھے تھے۔ یہ وہ آگ ہے جو ان فلسطینی بہنوں کے کلیجوں میں لگی تھی جنہوں نے جوان بھائیوں کی لاشیں اٹھائی تھی اور اڑتے ہوئے جسم دیکھے تھے۔ اس آگ نے آج ان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے جو کہتے تھے ہم غزہ کو آگ کا ڈھیر بنا دیں گے، جنہوں نے اربوں ڈالرز انویسٹ کیے اسرائیل کو فلسطین کو تباہ کرنے کے لیے، اور آج چند ہی گھنٹوں کے اندر 27 ارب ڈالرز کا تخمینہ لگایا گیا ہے جو جل کر خاکستر ہو گیا ہے۔ فلسطینی مائیں، وہ بچے آہو بکا کرتے رہے، بل بلاتے رہے، لیکن ان کا درد کسی نے بھی محسوس نہیں کیا۔ چند ہی گھنٹوں میں آج امریکی رو رہے ہیں، آج وہ اس درد کی کیفیت کو ضرور پہنچ جائیں گے جس میں سے فلسطینی مائیں اور بچے گزر رہے تھے۔ یاد کرو ان بچوں کی فسکیوں کو جو کہتے تھے کہ ہم جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکایت کریں گے۔ وہ جو کہتے تھے کہ آپ سے فریاد ہے گنبد خضرا والے، کعبے والوں کو ستاتے ہیں کلیسا والے۔ آج ان کے ولاس، ان کے بنگلے، گھر اور وہ تمام جو انہوں نے اپنی جنتیں بنائی ہوئی تھیں، وہ جل کر راکھ ہو گئی ہیں، اور ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تیز ہواؤں کے سبب آگ لگی ہے۔ یہ اللہ کا انتقام ہے۔ پوری دنیا جانتی ہے کہ ہوائیں کون چلاتا ہے، کس کے حکم سے چلتی ہیں۔ وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا، تمہارا رب بھولنے والا نہیں۔ بے شک امت مسلمہ کے سپہ سالاروں کی غیرتیں مر چکی ہیں، لیکن اللہ فرماتا ہے میں انہی کی چالیں ان پر ہی لٹا دوں گا، کیونکہ میں بہترین تدبیر کرنے والا ہوں۔ اور اللہ بڑا غیرت مند ہے، آج اس نے اپنا انتقام لیا ہے۔ کبھی بھی دنیا میں کہیں بھی کوئی حادثہ رونما ہوتا تھا تو یقین جانے دل جلتا تھا، لیکن دوستو اس منظر کو دیکھ کر غزہ کا منظر یاد آیا کہ نہیں، یہ اللہ کا انتقام ہے اور وہ بہترین انتقام لینے والا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پر انسانوں کو خبردار کیا ہے، اور جو کچھ تم پر مصیبت آتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کے کیے ہوئے اعمال کی وجہ سے ہے، اور وہ بہت سی باتوں کو معاف بھی کر دیتا ہے۔ آئیے ناظرین، آخر میں مل کر دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مظلوم فلسطینیوں کی مدد کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، اور ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیشہ کی طرح آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی، تو اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دیگر دوستوں کو بھی شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کے نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتے رہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔